बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आदाब अर्ज़ जनाब, हम जिन दिनों से गुज़र रहे हैं ये मौलाए कायनात हलाल मुश्किलात हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम की शहादत के अयाम हैं। और पूरी दुनिया, जो मुसलमान हैं वो तो जानते ही हैं, जो गैर मुस्लिम भी हैं वो भी इस्लाम की बाज़अहम तरीन जिन शख्सियात को जानते हैं उनमें से एक हज़रत अली का नाम भी है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पूरी दुनिया जानती है, हज़रत अली को पूरी इंसानियत जानती है। तो इन दिनों की मुनासिबत से हमने सोचा कि आपसे गुफ्तगू की जाए और कुछ अहम बातें आपके साथ कर ली जाएं। अब जो शख्सियत अली इब्न अबी तालिब की है वो इंतहाई अहम शख्सियत है, मतलब कि तारीख़ इंसानियत की अहम तरीन शख्सियात में से एक शख्सियत हज़रत अली की है। तो अब ऐसी शख्सियत पे अगर गुफ्तगू की जाए तो मेरे जैसे आदमी के लिए एक छोटी सी बैठक के अंदर या एक छोटी सी नशस्त में मुकम्मल तौर पे तमाम तर शख्सियत का अहाता कर लेना मुमकिन नहीं है। लिहाजा हमने सोचा कि किसी एक आपकी शख्सियत के किसी एक ज़ाविये को, बहुत से ज़ाविये हैं, बहुत से एंगल्स से आप पे गुफ्तगू की जा सकती है। आपकी इबादत, आपका ज़ुहद व तक़वा, आपका इल्म, आपकी आपकी लीडरशिप क्वालिटीज़, यानी कितनी जो है वो पैराएँ हैं जिनमें गुफ्तगू की जा सकती है। लेकिन हमने कोशिश ये की कि एक ऐसा मौजू आपकी शख्सियत में से मुंतखब करें कि जो मैंने आज तक कम अज़ कम किसी से नहीं सुना, और अगर किसी ने ज़िक्र भी किया तो ज़िम्नन किसी एक आध बात की तरफ इशारा कर दिया। इस मौजू को बाकायदा तौर पे किसी ने नहीं छेड़ा, या अगर किसी ने गुफ्तगू की है तो आप बताइएगा इस वीडियो के फीडबैक में कि किसी और शख्सियत ने भी जो है वो इस अंदाज में गुफ्तगू की है, तो मैं उससे इस्तेफादा करूँगा। हमने कहा कि हज़रत की इल्मी शख्सियत पर गुफ्तगू बहुत ज़्यादा होती है, मगर अदबी शख्सियत पर बाकायदा गुफ्तगू नहीं होती। तो हज़रत मौलाए कायनात का लिटरेचर से क्या ताल्लुक़ था और अदब से क्या ताल्लुक़ था, तो इस पे गुफ्तगू हमने सोचा कि कुछ हद तक गुफ्तगू छेड़ दें, सोसाइटी में इनिशिएट कर दें, ताकि लोग इस पे अपने अंदाज में शुअरा, उदबा, अहले नस्र, अहले शेर, अहले तकरीर, मुख्तलिफ शोबाहाए ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले जिन्हें इल्म अदब से पाला पड़ता रहता है, वो आपकी शख्सियत पे इस अंदाज में गौर व फिक्र करें जिस अंदाज पे हम ये डिबेट इनिशिएट करने जा रहे हैं। तो अदब तो हर एक जानता ही है कि अपने ख़यालात और अफ़कार को किसी खूबसूरत तरीके से लोगों के सामने रख देना, चाहे वो तहरीरी सूरत में हो या चाहे वो तकरीरी सूरत में हो, उसे हम अदब कहेंगे। यानी खूबसूरत अंदाज़, मुसज्जा मुक़फ़्फ़ा जुमले, या मिसाल के तौर पे शेर है तो औज़ान वग़ैरह की आप ख़याल करते हुए वो अंदाज़ इख्तियार करें तो अदब कहलाएगा। हज़रत की शख्सियत का और अदब का जो ताल्लुक़ है वो, उसकी इब्तिदा मुझे ये नहीं समझ में आ रहा कि मैं कहाँ से गुजारिश करूँ। यानी उसकी, अगर हम ग्रामेटिकली देखें, ज़ाहिर बात है कि कोई जुमला आप लिख रहे हैं या चंद जुमले या कोई इबारत, कोई टेक्स्ट आप लिख रहे हैं, तो उसमें सबसे पहले तो आप देखेंगे ना कि सेंटेंस स्ट्रक्चर कैसे बनाना है, लफ्ज़ों को बरतना कैसे है। तो दो उलूम एकदम आपके सामने आके खड़े हो जाते हैं। एक इल्मुन नहव अरबी ज़बान में वो इल्म है कि जो जुमले की साख्त पर बात करता है कि जुमला बनता कैसे है, जुमला बनाना कैसे है। दो उलूम है, एक इल्म सर्फ है जो इस बात से बहस करता है कि लफ्ज़ कैसे बनेगा, यानी लफ्ज़ की कौन सी शक्ल किस जगह पे इस्तेमाल करनी है, ये इल्म सर्फ है, बहुत आसान सी बात है। दूसरा इल्म नहव है, तो इल्म नहव जो है वो देखता है कि जुमला कैसे बनेगा, उन अल्फाज को तरतीब कैसे दिया जाए कि जुमला बन जाए। ये जो इल्म नहव है, इस नहव के इल्म की बुनियाद हज़रत अली इब्न अबी तालिब ने रखी है, बल्कि नहव का नाम ही मौलाए कायनात ने दिया। देखिए, बहुत सी चीज़ें मौजूद होती हैं, मगर उन चीज़ों को इल्म की सूरत दे देना और इल्म की सूरत दे के तदवीन करके लोगों के सामने रख देना, ये किसी इंटेलेक्चुअल का काम होता है, ये माशरे का इंटेलिजेंशिया करता है। जो इल्म नहव से मुताल्लिक़ जो हज़रत की खिदमत है वो ये है कि इस्लाम जब, ज़ाहिर बात है कि अरब से निकल के मुख्तलिफ दुनिया के मुख्तलिफ कोनों में फैलना शुरू हो गया, अरब व अजम इकट्ठे हो गए, तमाम अरब व अजम मुसलमान होने लग गए, तो ज़ाहिर बात है कि लैंग्वेज तो वैसी नहीं रहेगी ना कि हर जगह पे एक ही अंदाज में बोली जाए। ज़बान तो हर 30 किलोमीटर के बाद अपना लहजा और आहंग बदल लेती है। तो जब मुख्तलिफ ज़बानों के लोग आ रहे हैं तो फिर ज़ाहिर बात है कि अरबी ज़बान को भी चोट पड़ना लाजमी थी। आप देखें कि अंग्रेज़ हमारे बरसग़ीर में आए तो उन अंग्रेज़ों के आने का ये नतीजा निकला कि आज तक हमारी उर्दू जो है वो खालिस उर्दू नहीं हो पा रही। हम कोई भी जुमला अंग्रेज़ी के किसी लफ्ज़ का इस्तेमाल किए बगैर मुकम्मल नहीं करते उर्दू में। तो जब दूसरे लोग
عجم لوگ جب عرب کے اندر مختلف اغراض و مقاصد سے آ رہے ہیں اسلام کے پھیل جانے سے، تو اس سے ظاہری بات ہے کہ عرب لوگوں کا بھی انداز گفتگو اور ان کی بھی زبان کی جو باریکیاں وہ متاثر ہونا لازمی تھی۔ ایسی صورتحال میں مولائے کائنات کو یہ خیال آیا کہ میں کچھ ایسا کر جاؤں کہ عربی زبان کی جو ہے وہ حیثیت اور عربی زبان کی انفرادیت، یونیکنس محفوظ رہ جائے۔ ابو الاسود دوئلی، جن کا نام بہت زیادہ آپ نے میٹرک میں جب کہیں قرآن مجید کی ترتیب یا قرآن مجید پہ اعراب لگنے کے بارے میں پڑھا ہوگا تو ابو الاسود دوئلی کا بھی نام پڑھا ہوگا۔ حضرت علی کے شاگرد تھے۔ بہت سے لوگ کہتے ہیں کہ حضرت نے ان کے ذریعے سے قرآن مجید کے اوپر زیر زبر پیش جو ہے ان کا انتظام کیا، اور بھی نام لیے جاتے ہیں۔ تو ابو الاسود دوئلی کہتے ہیں کہ میں ایک مرتبہ حضرت سے ملنے کے لیے گیا تو میں نے دیکھا کہ آپ بہت پریشان ہیں، آپ اپنے نارمل موڈ میں نہیں ہیں۔ تو انہوں نے پوچھا کہ حضور کیا ہو گیا، آپ کو پریشان دکھائی دے رہے ہیں؟ تو مولا نے کہا کہ ابو الاسود، یہ جو ہمارا معاشرہ ہے، ہماری زبان، ہمارا اسلام ایک تو یہ کہ پھیل رہا ہے، اور پھر جب ہماری زبان پھیل رہی ہے تو وہ مختلف ہاتھوں میں آ کے اپنی اصلیت کھوتی چلی جا رہی ہے۔ تو کہا کہ آپ کی فکر تو بالکل بجا ہے۔ تو اس حوالے سے مختلف باتیں ہوئیں اور نشست برخاست ہو گئی۔ 3 دن بعد ابو الاسود کہتے ہیں میں دوبارہ ملنے گیا مولا سے، تو انہوں نے، میں نے دیکھا کہ ایک پرچی ہاتھ میں تھامے ہوئے ہیں، ایک کاغذ ہاتھ میں جو ہے وہ پکڑا ہوا ہے، وہ مجھے تھما دیا کہ تم یہ لے لو، اور اس کے اوپر میں نے دیکھا کہ عربی زبان کا انفراسٹرکچر اس ایک کاغذ کے اوپر لکھا ہوا تھا، اور اس کاغذ کی تشریح ہے جو آج پورا علم النحو اور عربک گرامر کا جتنا بھی کام ہے۔ اچھا، علم الصرف بھی علم نحو کی ہی جو ہے وہ ایک شاخ سمجھی جاتی ہے یا ایک شعبہ سمجھا جاتا ہے۔ تو اب جو آدمی علم النحو کی بنیاد رکھ رہا ہے، جو آدمی نحو کا بنیاد گزار ہے، فاؤنڈیشن جو نحو کی رکھ رہا ہے، تو وہی آدمی جو ہے وہ علم صرف کا بھی فاؤنڈر شمار کیا جائے گا۔ اچھا، بعض اور بھی لوگوں کے نام اس حوالے سے لیے جاتے ہیں کہ انہوں نے علم صرف کی بنیاد رکھی، حالانکہ وہ ابو الاسود کے شاگردوں میں سے تھے یا شاگردوں کے شاگرد تھے۔ تو اس حوالے سے سب سے پہلا نام تو حضرت مولا کائنات کا آئے گا، جنہوں نے ابو الاسود کو بھی تعلیم دیا علم النحو۔ اس کے علاوہ مثلا علم النحو ہو گیا، پھر الفاظ، علم لغت، یعنی لغت پہ دسترس، ڈکشنری پر عبور، ڈکشنری پر گرپ، کہ الفاظ کا ذخیرہ کس کے پاس کتنا ہے۔ آج بھی غالب اور میر وغیرہ اور اقبال کو جب ڈسکس کیا جاتا ہے تو یہ دیکھا جاتا ہے کہ بھئی کس نے کتنے لفظوں کا استعمال کیا۔ بڑے شاعر کے پاس بڑا ذخیرہ الفاظ ہوتا ہے اور وہ ان الفاظ کو برتتا ہے۔ یہ ایک یعنی بڑی سطحی سی بات ہے، اس بات کو میں بہت زیادہ انڈورس نہیں کرتا، لیکن بہرحال یہ بات کہیں نہ کہیں ذہنوں میں ہے۔ تو عربی زبان کے ادبا کا یہ اعتراف موجود ہے کہ اپنے زمانے میں جتنا ذخیرہ الفاظ حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام کا تھا، اتنا اس زمانے کے کسی ادیب کا نہیں تھا۔ کسی آدمی نے اتنے زیادہ لفظوں کو نہیں برتا جتنا حضرت علی ابن ابی طالب نے برتا، اور خطبہ دے رہے ہیں تو فی البدی ان الفاظ کا استعمال کر رہے ہیں کہ جو الفاظ عام عوام میں استعمال نہیں کیے جاتے، اور عام عوام اس کو سمجھ رہے ہیں۔ یعنی معجزہ تو یہ ہے کہ کوئی آدمی غیر معروف الفاظ کا استعمال کر رہا ہے اور لوگ پھر بھی اس کی بات کو سمجھ رہے ہیں۔ یہ ایسی یعنی کیرزمیٹک پرسنالٹی لٹریچر کے میدان میں، علم لغت ہو گیا، علم نحو ہو گیا، علم صرف ہو گیا، علم بیان، ضرب الامثال، حضرت علی کے بہت سے جملے آج بھی ضرب المثل بن چکے ہیں۔ جلیس المرء مثلہ، انسان کا ہم نوا، انسان کے ساتھ رہنے والا، انسان کا ہم سفر، جلیس یعنی انسان کا کو کمپنی دینے والا اس جیسا ہی ہوتا ہے۔ یہ انگریزی زبان میں بھی محاورہ موجود ہے، A man is known by the company he keeps۔ اس کے علاوہ اشرف الغنا ترک المنا، سب سے بڑی جو ہے وہ بے نیازی یہ ہے کہ انسان خواہشات کو ترک کر دے، یا مثلا لا رأی لمن لا یطاع، جس آدمی کی کوئی اطاعت ہی نہیں کرتا تو اس کی رائے کی بھی کوئی ویلیو نہیں ہوتی۔ اس طرح کے بہت سے جملے ہیں جو حضرت کے ضرب المثل بن چکے ہیں۔ اچھا، اشعار میں دیکھیے کہ ایک تو یہ کہ پورا دیوان ہے جو حضرت سے منسوب ہے، پورا دیوان مطلب دیوان امام علی علیہ السلام۔ اب اس پر بحث ہے کہ وہ دیوان کیا واقعا حضرت علی کا ہے یا نہیں ہے، یا اس میں سے کتنے شعر ہیں کہ جو حضرت علی کے ہیں اور کتنے اشعار ہیں جو شعر خدا کے نہیں ہیں، یہ بحث ہے۔ لیکن بہرحال یہ ایک مسلم بات ہے کہ بہت سے اشعار حضرت علی کی زبان سے جاری ہوئے۔ ان میں سے ایک مشہور ترین شعر جو آپ میں سے بہت سے لوگوں نے سنا ہوا ہوگا کہ اتزعم انک جرم صغیر وفیک انطوى العالم الاکبر وانتم کتاب المبین الذی باحرفه یظہر المضمر، کیا تم اپنے آپ کو ایک چھوٹا سا مادی وجود سمجھتے ہو،
جبکہ تمہارے اندر تو ایک بڑی دنیا پوشیدہ ہے، اور تم وانتم الکتاب المبین الذی بحروف یظہر المصبر. بہت سے اشعار اور ہیں جو حضرت علی کی کہ اس دیوان میں موجود ہیں، اور بہت سے ایسے ہیں کہ جو پکار کے کہتے ہیں کہ مجھے کہنے والی صرف ایک ہی ذات ہے، اور وہ علی ابن ابی طالب کی ذات ہے. بہت سے لوگوں نے، یعنی مثلا تاریخ الخلفاء میں امام جلال الدین سیوطی نے، مولانا جلال الدین سیوطی نے یہ لکھا کہ مثلا بہت سے اور بھی لوگ حضرت علی کے زمانے میں شعر کہتے تھے، مگر ہوا اشعر منہم، کہ وہ سب سے بڑے شاعر تھے، یعنی اپنے زمانے میں ان سے بڑا کوئی شاعر نہیں تھا. مولانا جلال الدین سیوطی کا خاص طور پہ صحابہ کرام میں، شاعری کی دنیا میں، خطابت کی دنیا میں. اب یہ ایک علیحدہ سے ایک گفتگو ہوگی اگر توفیق نصیب رہی کہ کمیونیکیشن سکلز اور خطابت پہ دسترس، کیونکہ ادب کا تعلق زیادہ تر کتابت سے ہے، لہٰذا خطابت کو فی الحال جو ہے وہ دوسرے مرحلے میں رکھ دیتے ہیں. لیکن جب خطبہ دینے پہ مولا آتے تھے تو پھر الفاظ کا ایسا مسجع و مقفع استعمال، ایسا رائمنگ استعمال کہ آج بھی جو آپ کے خطبات کی کتاب ہے نہج البلاغہ، کہتے ہیں کہ دنیا میں دو ہی نثر کی کتابیں ہیں کہ جن کو آپ لحن کے ساتھ، ترنم کے ساتھ پڑھ سکتے ہیں، قرآن ہے، ایک نہج بلاغہ ہے. تو ایسی عظیم شخصیت کے دنوں میں ہم داخل ہوئے ہیں، ان کی معرفت حاصل کیجیے، ان کے افکار کو پڑھیے. بہت شکریہ.